السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أستعذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تركتكم على محجة البيضاء ليلها كنهارها إلى آخر الحديث. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أسناننا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اغفر لكافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. فبك تعالى سنر تمام تاريخ حمد السلام شكر سبات رب العالمين لكم لأن رب العالمين أكيد نيات جاري عندر ويات بيحترين جاي ابتجاء سامن التوفيق رأتا درود السلام وسلم برضا جاكدت خبرت بايرون بي آخر زمان صلى الله عليه وسلم أكيد جمع وستان الله تعالى سن مقدس كتاب الله تعالى سن دستور الله تعالى سن آئين ورد دنیا سندر وستان انسان خبر کتا چالا اور خبر کوتا اصل تھاون ہو اور پنیت گو دو جن ہو مگر بار بار ایک چالا کا پیچھے یہ پیرے چالنے کی کوشش پیوان تو وہ کائنات کو عربی ادب اندر سے ایک مشہور کتاب جو تقریبا ہر کو جائے عربی ادب اندر پڑھنا ان سے ایمان تو ایک لیلا و دینا جو اصل ہے غیر مسلم ہے جسمت جسے بنا بیت کا پھلتو جو اصل فارسی اسمت کتاب فارسی پر تو ٹرانسلیشن علامہ ابن مقدم رحمۃ اللہ علیہ عربی اندر پس کتاب کے اندر سے جانور کی دوائی لیا دبن دوائی کیا تھا وہ جنگ جانور زبردست پریشان یہ میں جوان پہلے جھنڈا کھا سکتے ہیں جھکری کا یا جھکری کا تو ایسا تھا جو آواز چکلا ایسا تھا بنا ہوا نے پانچ جھنڈا آپ جھنڈا یو تھا تھا سوئن رنگ میں لے کے بارہ دبن تائر پر ہوا ڈائی زیادہ سال اب سال اب لومڑی یا کئی بہن کی یا تو تائر پر زیادہ چاوے کی کھانا سائی کو تو زیادہ اصل کھاون واجن زیادہ بناوا میں پنج سنڈ جو ہے گے جمع یہ بھی جیڑ بھائی ان پر میں جت رہے گا ایک سفارم دربار جدرائی اجر جنگل اندر سامر جمع یہ بہت ایک زیادہ سکر کائن سن بان کائن سن شکر جمع ان جانور جانور جائی جو سائی سن ریارہ اور سکر سکر پریشان ایسا یہ جت بنو جنڈ سے یہ پہنچ گئی بہرحال لوگ ایک جائے یہ کرم شکر بان ایسا کو سکتے ہوئے آئی ایسا سبحان سے یہ دا چالا سکتے ہیں جلدہ کے سکتے ہیں بارہ ایمیس اور جور مو اب ایسا سی دمیر اسی کی ایسا نہیں تو چکا ہوں اے ون تم نے خال ان القیس لا یونی ما المقائد میں چھے ان القیس دیکھتا کہ اس چالے کی چھے سب سے تقدیر اس کی سنوری پہ ہمار بس اس تقدیر اس کی بقا ہی ہمار لہذا دیرو کیوں نے اثر حکمران کا اثر بات سے اس کو کائنا سکرو طلب انا جاتا سلام احمد اقبال ایک جائے جبان سنوری دیوا فقط خدای بے ہمتاں کو ہے حکمران ہے بس کی کوئی بہت ہی بتائیں آدری دنیا اندر سے جو رائے ہے دنیا ایک بادشاہ مگر تم سے آج سے دکھ آج سے پدا آسن مگر کائنا سکرو وہ سیلتی لے لیکنے وہ اور ساتھ سیلتی یہ بھی ایک آج بس آج فان گم اور طرح سے ایک عرب جائے اس آئے پر منکر منکر آتے اندر چیئے بویا منکر کہ ایسو بنا جائے ایسو نار جوان اور ارنو کائنات کی دور سے تو سوئی زمین مگر اندر جیسے سوان ہے بیا تک نار آتر بار امر اللہ یا تو زمین اس پر آجے اس گفن آتر کائنات کی دور سے تو حکمی جاؤ روح سے بھی آکار جان مگر آج کے زمین پر ایک ماہورت اندر ایک پران یا ایک ماہورت اندر ایک کرام کران کسی اُلتا ہونا ہو اور دل کی چاہیے سرزش اسے آگے یا سرزش عمل سے بھائے کو ہوا انسان بنا کے تقدیر کا بہانا اسے ایک انسان اس میوان اب بہانا تیو سے دیا کہ انسان ایک گائی سے کھسان یہ لیے آپ انسان گائی ایک کھسان ضروری سے جب تک گائی ہمیں دوان کارن کھول کھول حالانکہ سوڑے آگے سندھے رہتے بچو تیسیر دریور چاہتا ہے سچو آسان کھول کی مگر بچو بچن کی مجھے یہ ہے کہ ریاض دانسلہ جوان ساتھ میں تو مجھے تو ان سے کھو
مرن كمانات قاعدة نتان إيش أشارة برا من روس أمير جنة جاي في مباركة في برونس تلاوة روب كمان بيان غما خلاص في جنة ولا إنسان إلا هي عبدو من أصل فرد جنة إنسان فرد كريم فني إبادة كر مگر یہ آیت جائے سے بطور سب ہی جہنم وائن جائے جسان کان پہلے وائن جائے جسان کار اور شنر ہوا کے سوا جبے آدھے رب العالمین نے اس پرد پہ عبادت کر مگر ایسے جس سمجھ مجھے پہ عبادت مگر خیال خیال آتا انسان بیان پر حضرت رسول اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت برائے میں آج بس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان جا برا إذا أتيت إلى مسجد يلي شامل في جاية آتي في وقت حتى وضع وضوء أتيت الصلاة بعد أن يوضو كان تتلقي تتلقي نماز جو تتلقي وضو كان اور تنبا تلقي شامل في جمال آتر فهم من تجع على شكي كال علمان بعد أن يجب درسل الله إسراء والا گو اگر اي انسان یہ خیال خائدی یہ شکر مزبان رسول اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اہم انسان تو نمی بھی کیا ہمیں یہ بھی عبادت اور نہ تو یہ چیز جانتا ہے کہ کسان ہے بغیر آئے یہ بھی انسان طاقت بڑی رہ جائے یا پانچ طاقت بڑی عمر ہے تقریباً تو جا میری حساب آپ انسان سوار گھنٹے اندر نمت کران اور گھن یہ جو تقریباً سمجھ ستر گھنٹے ستر بڑی اندر تقریباً سمجھ یعنی یہ بھی انسان طاقت بڑی رہ جائے تقریباً جسو پنچان بڑی سے گھنٹا گو ایمان کنزر بڑی جھنے تیری عبادت تھی نہ تیری نیت بھی عبادت بن سکتی ہے یہ تو سوچ تیری کے اختیار کرے یہ تیری کی حتا و حضرت رسول اللہ علیہ وسلم اللہ علیہ وسلم مکمل ثابت حیا پر کیسے آج تیری ذات ایک سے زوال شکار کرتا اور اسی طرح یورپ بن سے سر کی یورپ کو جوتا کو کچھ بھی جتی مگر ذات سلمان احمد اقبال راج بروشکار بنو ڈھونڈنے والا ستاروں کی قدرگاہ ہوتا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا خدا سی آدم نے دیشا حقیقت جائیں عمر قرآن سے مادر شریف اندر یونیورسٹی آئیں سے پھر آدم اندر اس میں پھر آپ شیخ سونی شکل علی پر اطلاق کرا بے آپ روسی اور سے بچان دون بیر آلت میں سے آنے ان کشمیر محتوى اللہ مجھے کشمیر پر دون لوگوں تو کوئی اس پر رہا تمہیں دیکھیں زمان وائی آتے دیکھیں کے نشبو بابا من بے اکتاب کے دیر کار سے دھار مستا ہے بھولے این سے ہم سے پانے جائے تو میں جسے پانے چاہے ہر وقت من سے میں ایسے پانے جب اس سمان سے سکا جو جب ان کچھ بھرا شیف روزن ہو میرے وقت آجو ماہ ہو رہا کہتی دلی اللہ من جب ان جب اسی اکی جمعہ سے چکر تھا ہم فون ماہ ہو رہا جب ان ہر طرح لا آئی سبی گلو سان جب میں خابری کی میون مور پوچھ یا سے جا ہر اور جانے عمر قرآ سانے اور سکوڑن دوڑی والا ستاروں کی قدرگاہ ہوتا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا ان دجال سے آسمان پر تگن جسے پاپن جسے جانوا سپر جا مگر زمین اس پر پاپن جو اس نے رسول اللہ کرم صلی اللہ علیہ وسلم مکمل ضابطہ حیا جدو سائن مکمل ضابطہ حیا جدو وما خلق الجن والانس الا ليعبدون ایک حدیث مبارکہ صلی اللہ علیہ مجھے ان کے بعد اندر ان عبد التسمیم رسول اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اگر وہ گھر کرنے وہ گھر کرنے سجائے بچ کے آتے ہیں یا دیکھ کے وہ سب کے ان سے گھر کرنے وہ اس کو دیکھ کے مبارک اب گھر اندر رسول اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم پاس بھانے وقت کیا سبائے پر سلام نہ آگا اے گھر کرنے وہ نے ہی کیا یہ رجوع اور عالم کہہ رہی ہے اس میں ہوں گی حضرت آوے ہو جو میں دھیر کی جو ہو مگر دھیر کی جو ہر وقت من گچہ نہ کلے سے یہ دو خود سوچنا آتا ہے وہ یہ سے کیا اعتراض کر چاند دے دے نو چلا کٹ چھی کیا کر رہا ہے کہ نو چلا کٹ چھی ڈاکٹر دے تو وہ نہ ہو اسلام کا نہ نو چلا کٹ چھی نو تو یہ کام سن سے اس پر پھر جاتا ہے جس کام وہ اس اندر نہ ہو چکا ہے جس بات مار میں اندر نہ ہو چکا ہے اور ہے کہ جو بڑا اور کام کا آدم سوڑے سکنو این اس مطلب کی ہوئی کہ من گشانا یہ دوست کو سکون سے ہمیں بچی یہ فرمز بیان رسول اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اور مزہ شاید نبور ہے چلا دیکھے اے نانی نبور مطالب کو اپنے بیان ہی کے جہاں در اس ملو تو وہ سے جہاں در آئے مزوسی مزوری کاران مگر امسکر کرم اوکو لی عزیر اجرہو قبل آنجی دفاع
Emirci Batur, yeni Kovaski emsal olarak çıktı. Rojan ve Çıban. Kıram Kahir Boğazı, Tevkiler. Çağın dedi, Namazan'la Türkiye'ye. Çağın dedi, Dövaz Kani Tertçe Kayıba Tertçe Tamoşiyet. Beşer Kaç Kani Tertçe Tamoşiyet, Naimik Mutabık. Mani Kaçağına Asal Eğitim'inle. O arkadaşlar, Dövaz Kıbarız, Selam'da Soğan Romatik Çocuk'a, Yeterbuz Bayan'dır Suriye Akıram. Sorunlar Avalı'yı basarana, Ağzı'da uçurduğu, Bizi Doğru Mektes'te var diye. Belki Yavaş Tatbaş Kalan. Arkadaş Tavrı'ki, Şahri'ki Sıvırası Kavali. Marka Tatsın Vali Akar. Maka Anpa Tadır'a Yüzü Gan Kıtırmadan Kavali. Bütün bir tarzıyla da Tankiyet Kara. Yeni Kıvayet'e Şahri'ki Şahri Şahri'ki Tankiyet Kara. Ne? Mesela Kaçmış Kara. Yüzü Gan Kıtırmadan Kavali. Şu Atan Tavrı'ki Sıvı Kavali Marka Kam. Maka Governor MP diye Kaçır Kara. Davranış MP'nin yürüdümayı var. Sen! Kendi bazımayla bir Tavrı'nı ki. Sen başı Marka Cadı Kani Kor. Mother, you are my name, Gama, and the Northern Castle. And that's a taxi. You have another good day, doctor. Mother, you need to start the NBBS field vessel to Karan. And that's a partial very, this partial very, and this is the vessel to Jima. Oh, Jerry Kashi, and the Vatan Sugar. As Gama, and the Supreme Examiner Sandra Atan. God is going to say the Kashmir Sandra Atan, as Gama, and the Supreme Prayer for a Sandy. Two thousand years under Bosha, Bosha. Şahat Masur adam bana ki on diyen aslında. Çılana pasport bana alayım. Meşrubatı deyini kasım kur, sunca hale diye. Emir Gafet'in kardeşi var, sırmak bayan Resulü Akram. Sallallahu aleyhi ve sellem ammanı geçtiğine hala istemiyorum. Manyol Gafet'in sayı bekliyor, bırakmayınca. Sıcık bunu gülüyor, sana evin bidara gülüyor, sana böyle bir parçası bir dağıtçıyım. Bak yani bir dağıtçı. Dağıtçı en bu dağıtçı Hazreti Resulü Akram. Sallallahu aleyhi ve sellem senin fikret, mayıydı mı? Mala cuma cuma asar, cuma cuma ini jamara. Ab jamara ada orang puluh ini jamara. Yohanes Alkitab juga ada pun Allah. Orang Allah mala ini masalah mana jadi orang bijak. Gunakan. Maka ab kasih perkhidmatan istiar ya istiar supaya kami beri tolong. Baik itu mana khabar ini semua yang harus ni, ni siapa kata itu orang. Dağsız dağsız müdürde sadece yalaş, yalaştı. Maka ayrıca henüz adayı kapça fakat kankar, hepsi tutuyor yalaş. Henüz müdürde çok yalaş. Dövaz mansa, suçukluğa mandan kılıçın, gona karnı gıcağıdır. Henüz dövaz var var yalaş. Dövaz pagayı yalaş şakıtmi, suçuma yuva gıcağıdır. Maka saatli gılır da, saat değil hemşe. Cebeti bata. Henüz müdürde çok yalaş. Enes Mali Rasul Yalaz Resulü Akram sallallahu aleyhi ve sellem. Bana dostu dağıt kalan, Rabu Adem'in şu insan koyduğu dünya sanır, koyduğu kendi kılığına ibadet kılır. Artık kılışına bir ibadet duymak, yaratıcı yaman, nazıcı ruhansız, nazıcı kaka. Ne? Harika şiir dediği ki insansız ibadet bunu, insansız bir makan bana. Mali Adem'in makan bana mı? Sadece ek insanın apayt hayatı. Sehi Hadis Mubarak'a sana namaz bayan kur Resulü Akram. Sallallahu aleyhi ve sellem parmağı, لَهَا تَسْتَقْبِرُ الْقِبْلَةَ وَلَا تَسْتَقْبِرُهَا بِغَايَةٍ اَوْ زِبَوْرُ وَلَكِنْ شَرِيكُ وَتَعِيبُ لَهَا تَسْتَقْبِرُ الْقِبْلَةَ Hey, nedeti kebilesin, tanecesin, nedeti bulacaksın. Yeni vakti hadeti basriyatı senin zorunlattı. وَلَكِنْ شَرِيكُ وَتَعِيبُ Mager budgetkanı yahut masriyatı nedir? Mager adı hücret manın davet sanıyor. یہ حدیث مبارک کو بیان کروں مدینہ منورہ سن مدینہ منورہ یوتن قبل کو سچ جلو سوال قبل کو سچ تمہاری اج مت مقصد ہے حدیث مبارک کا مقصد جو نبی کا شریف پر بود کا نبی خار ہے اگر ایک مکان بناون ہوئی اس مکان کے اندر ان باث روم جو رکھا ہے اس کو یہ مکان بناون کے اندر بیان کی کر وما خلق الجن والانس الا ليعبدون جنات میں نماز ہے عبادت ہے بلکہ مکمل ذات حیات کوئی بیان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جان نہیں یہ جرات مانن کے نیت کا تھا ایسا اچھے سے نیت کا بلکہ اصل نیت غلط کیا اصل نیت بھی آتا اس کو میں بنا ور باقی کے سے کہیں نہیں پائے مگر نیت میں آتا یہ مکان کا یہ بات تمہارے ایک استاد نے خط شاگرد اخبار میں اٹھائے کہا
تمام پاس بنو ان شاگردن بیری مکان سے کرن استاد دا یہ استاد ہو استاد نے کرے پانی سار دیا تو تھوڑا امتحان دو ایم کر لچ میں سار دیا لو مت ہے چھو امتحان کرنا دو اے میں نے شاگرد دا جیسے تے مکان کرن کی دشن کی دے تے یہ پیسے ہو اے ون جاوا دو لے میرا تو آوے ان داری کی یہ ہوا دی ہی گا تھنڈا ہوا یہ نہیں تو اے میں نے شاگرد دا میں نے سار دیا تھا سارا تو کھانا جگت نہیں ہوں کیا میں کہوں نہیں یہ سوال میں جس طرح میں کوئی جواب دوں جس طرح کوئی جواب دوں نہ کرے جو مگر یہ ہے میں ان داری کی نہ بولا جو مگر بنا ہم کیا میں نے کہا یہ بات او جیت چار کو چھوڑا تھا میں حاجی کی بشری کا انسان کی بات او یہ حاجی کی بشری کارن تو بھائی انسان سے کرتے عبادت یہ کرو بیان رسول جا کر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ جو اپ بات کو بتا رہے ہو وہ ایسی چیز ہے اتا نا تو دیو کے تن کو رکھو اور بڑے سے دعا کرن اللهم انی اعوذ بک من الخبز یہ میرا نا ہے دیو کے کرن تو تم کر اور ایسی پران کو پران یہ بات کو کا سن کیا میں انسان کر یہ بنی بات اصلی میرے یہ بات کی دراصل یوں بول رہے تم اپ سے جو آسان پولیس ہے بھی میں نوکری کر تو بہت سے چھوڑ رہا ہے تمہیں اگر یہ رکھ کر پانی سنیا کا چاہیے سدھا پانی نیا چاہیے دروس دیکھ آہ تنخواہ رکاو میں نہیں تنخواہ بھارتے نہیں کچھ رکائی سب اس بور تھا کہ تم اس میں رکائے تنخواہ رکھتے نہیں مگر اگر تو تھوڑا پانی سنیا کا اندر ضرورت نہیں ہے بیان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو افضل الاعمال اعمال بدل سے افضل الاعمال ان تن کے لیے على اخی کا مؤمن ضرورا بہترین عمل ہے کہ تا پنس مؤمن بڑے من تو سے جان کی خوشی ہے چاہے وہ قسم دی جاتی ہے تھار جیسے ہے کوئی بھی ایسا نہیں مگر تو کون کے دعوے اس اندر انسان کو کرتا ہے تو جو اور بیدار ہے نا برمایو کیا ذکر سے شخصی یاد آیا تھا اب ایسا ایمان بخاری ان تقریباً ساٹھ تک کا حدیث میں ساٹھ تک کا حدیث میں بار کا کتاب یاد ہے مگر کتاب پر شروع ان میں رامان خاطر کے میرا جب رحم بھی رحمت اللہ یا ان سے مشہور کتاب جانی میں اور میں بہت حکم فی چاری خمسین احجیت من جوانی کریم پنسان حدیث میں بار سے ہم چاہ اور اب انہیں سے تیمی بھنی کے حدیث میں بار کا سمچا ان میں رامان بھی دیا نیتت میں اللہ کی یدور علیہ السلام اگر جو اسلام سوری نہ تھا اور ایمان شاہدی اصلا اللہ عمر کا جان بیان دبا کیا حاج الحدیث سورت العلم اگر حدیث مبارک سے جہائی علم جہائی علم کو آتا اور ایمان احمد بن حمل رحمت اللہ علیہ السلام اگر حدیث مبارک سے اندر بیان فرمانا نیچے حدیث مبارک شروع تیار حدیث کی مبارکہ ان پر سے اصول اسلام اسلامی کتلو بہنے خریف چاہاں بیان تبا ان نمال آمال بینیا تبا یوں نہیں اچھا رکھ کر پنجن نیتا اندر ضرورت دیا حالانکہ بدا پر جیل فارن ہو جو ذرب گرد اندر سلوہن گرد ان کو پنا اگر میں اس نیتا اندر ضرورت دیا یہ جیل آیا نہیں اس کو یہ کر سکے لا تزکو انفسکم پس یہ میرا تھا میں کہتے ذرب گرد اندر پنا مگر بعض جار جنہوں نے رئی تھی جو تائیس ہم پاس یہ جو تائیس ہم بچے انما الاعمال بنیاد کم سے کم شاید پانی نیت اندر درستی کی گاری کم سے کم شاید پانی نیت اندر درستی کی گاری پیسے سوئی یا تھا یا تو دنیا کا اندر بہت اسلام رکھوں دے مگر یہ کسی ہے کسی ہے تو یہ خطب سے بھی کرانے کے جائے بیان رحمت اللہ یا اللہ فرار اب کی امجاہ اللہ سے اسلامی فی قلوبکم تکر نکم علی آرکو برگریو اسلام کریم پانین جلن پہ تکل لکم علا عربی کم وہ خود بخود زمین پر قائم ہو جائے فقط جائے زمین اس پر سے قائم وہ تو بھارم کرانے وقت اب مجید کی مبادت اندر اینے گھر جلن ہوئے اس منا رہے گھر جلن بھائی ہی کیا یہ میں سے دو سے بول دی اور اپنے بھائی ہی لو بادل گھر میں کیا تھا ہے مقصد وہ پوچھتے تو ایسا مجید کی مبادت اندر پکان تمہیں کتے لوگ پکا تمہیں اس علم گروہ اب انہوں نے گالا سے انہوں نے بولی تو اچھا رہا تھا جو اس میں نہیں لگا
مگر علامہ صادق اتل بہترین الفاظ اندر جواب دتو دکان بان گہے بر تارے میں اعلی نشینم گہے بر پشت پائے خود ندین امام صادق کران بیان رحمت اللہ علیہ فرمایا ہے گہے بر تارے میں اعلی نشینم مجھے بیان کرنا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا آسمان کی خبر یہ میں بولش کری تھی مہرا مگر جہے بر پشت پائے کر لے دینا میں جو گوش گنج کا کلام گسان تس ماحول اندر کیا گسان تمی سے اپنی خبر آسان رکو جا کر صلی اللہ علیہ وسلم صبح سے یہ وقت نو نگران نمزائی کے لیے ڈراما نماز پر نالائی مبارک نگ رکو جا کر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے لئے نما اور نماز امری آل حضرت جبریل امیر علیہ السلام نواز نالائی مبارک نواز یہ وقت نگران ڈراما گہے بر کار میں آلا نشینم گہے بر پشت پائے خود نگیم وہ تو دار کارن کہ رب کن چاہے سے پنن نظر اندر درستی کی نمی لیکن ڈاکٹر سن ڈاکٹر لی انجینئر سن انجینئر لی یہ کہتا ہے کہ تابدیل کیا کرنا عبادت پسند مگر اگر یہ رکھ کر پائیں سنیا تک اندر درستی کی آئی رکھ کر سے درستی کی آئی کہ میں نے اینے ڈاکٹر نے پھر کہتے ہیں لوگر جاپ بھائی دوا لوگر جاتے ہیں داخل آتے ہیں دیور سن دیوری جو تاک دیور سو آتا ہے مجھے سے یہ دانے کی چاہے وائی اپا نا ہم سے دیوری کانے کی بھائی دی بات مگر تیری جو ایمیس پانچ نیت اندر صورت کی گیا انما الامال وما خلق الجن والانس الا ليعبدون روزگاران بیان نہ کر جن سے انسان پر کھڑے پانے عبادت کرو مکان بناؤ سب کا ذکر دنیا اندر انسان کی خبر بن کی بات مجھ ایسی عبادت کی شکل دے مگر نیت ہاتھ سے درست ہے اچھی بیان کی روا بنا دوان جو ہے نیت ہاتھ سے آسان پا رہی نیت دے پا رہی مگر نیت اصل مخلوق کی کف کو نکالو دل سے اراد کرو دل سے اراد کرو اور الفاظ سے تے ابتدائی نیت عام سے وہ حاجت اندر یہ جو صحیح حدیث مبارک ہے اگر ہم چیز پر بیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو عرض کرن کہ مکمل ساجد حیات پر بیان رسول اللہ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ انسان چھوان اگر نے یہ پر آسکت ایک کیوں آن مطلب لو مگر اگر نے یہ پر ایک ملیاد آسکت کس دشنی آپی شروع حکم پر رسول اللہ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اینی اپنی جب چھوان اگر یہ دراصل میں آج کی ہم تم چھوڑ کے کیا ہوئے یہ بھائی بات نہ جو چھوڑ باقی نہیں چھوڑ کہتے ہیں بنا پر آج دنیا اندر جو یہ سن کے اندر ہر آدمی بچھا یو نا ظلم اٹھا مسلمان کا مگر ان کو کہا کھنیا کوان تو چاہے اثر سے اسلام میں جھاڑ رہی بھائی میں لوگ کا خبر دے چھا تمام اگر بھائی کا لوگ خود ہو یہ دین کی دعوت یم چھ کا چھ یم تو باقی اور سوائے ایک حدیث مبارک کا سندران مشہور حدیث مبارک اور حدیث قدسی مجال الاسلامیت اندر دیں شیخ نے کہا یہ حدیث مبارک دارت کرنے فیما رواہ آرکر بھی ہی یہ حدیث مبارک کی روایت کرن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پانچ سروپس میں من آتا آئینی یہ نیر ناصر میں نہیں کرتا سروپ کرن بیان روایت کرن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم من آتا آئینی ہے یہ ناصر میں ناصر میں نہیں کرتا وہ ہوا یا یو کو بھی حالانکہ مثل دانان کو بھی کائنات کو رب کو دانان پتا چاہے کائنات کی ضرورت پوزا چاہے دانان مگر سوچ ناصر مہینے کا آپ حدیث مبارک سے میں آمو سنلت علیہم اللہ یا یو کو نہیں تم اس پر کہنے کہ اتنے مرسالت یہ میں نے سامنے نہیں آتا تم سے جیت برابر میں کیوں یہ میں کائنات کی ضرورت آسر زانے نہیں شبیہ میں پوزا ہے کہ بہنی سے جنہوں کو بہت آتا ہے کہ تم کائنات کے طرف آتا ہے اگر تم کائنات کے طرف آتا ہے زانا کہ وہ زانا نہیں ہوگا زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس زمین اس پر تو پھسا خشکی پر تو پھسا بحر اس پر تو پھسا ایک نیٹ ہوتا ہے کائنات کے طرف سے اتار سکے بری ستا ہے تو کائنات کے طرف تم دین طرف پس پوری والا زطور جو بروان سے کہتے ہیں دیکھیں کہ نگر حیوری حد بائی خراب نکلو شہر نہیں ہوئے اسی کو تو گائے گائے اندر سے نفر آج دوٹ مسا کریت بھی ہے ایم اسی ہمیں سائی میں اندر واجہ رس لے گئے برحال پر اسی اینی کرتے رہو اللہ علمین انتوارے سے کہ سامر رونا جل معروف بطان حضائی جل منکر میں دمک
بعد كل شيء يمكن ان يكون هناك بعض
وليمكنن لهم دينهم الذي ارتدى لهم فيكروا بدين استقامتا تبدين البخش باستقام يلدين كونكو تقول باتن ربي كائناتا يطيروتا بيدي والمشكبي ولا يبدلنهم من بعد خوفهم عملا خوفك ما هول کرو تبدیل امن شان دیا نرا خوفك ما هول کرو تبدیل ما جس میرے پر مقام ما جی میرے پر مقام کوری میرے پر مقام انیرس میرے پر مقام معمورس میرے پر مقام بے سکونی گج دور بے قراری گج دور مدد کر مسلمانو نسک دی غلط وری احجاد اشکر پن جائی خیال ایسی کارو دست ایسی مسلمان میشن آو عبدالرحمن میشن آو عبدالسلمت میشن آو فاطمہ میشن آو کلثوم اشکر پن جائی یہی تکی سوار یہی عقید گو سوار پن جائی بیر کارو دست نا سن کامیتی شک یمن اوصاف اندر تھوز رب دی کائنات یلی یمن اوصاف اندر مولک بانو اشاق یمن اوصاف اندر مولک الشاب وفادار الله الشاب وفادار محمد رسول الله ما رمضان صدر نماز پرن چھنکا ما رمضان صدر وفاداری حاوین چھنکا مگر مسلمان سن عبادت چن موسمی آتا مسلمان سن عبادت چن وقتی آتا مسلمان چو پنس عبادت اس مدادن ہما جا ہما وقت مسلمان چو پنس فرما بردیری اندر دیون ہر زمان پر امپان پیش کریت اور اشی موسمی نمائج اشی موسمی عبادت گدا اشی وقتی عبادت گدا ما رمضان سندر شش پر ان پان سگا او بلن دیون پیش کر اور ما رمضان سندر شش پر نجائے سمجھن اگر کم تم نظر جی کہے اگر کم غلط رفض کہے پر نظر اشی تیمس یورت تو کر تب ان سے جشو دیں کیا یو شاید تنیانی کو ترینیم کورس یہ پوچھ ماہ رمضان گزارو یہ تے پوچھ شوال گزارو یہ تے پوچھ اس باپ ریت گزارے مگر اللہ تعالی سے فرماون ہر وقت پر فل مقام مرتب کی ضرورا تیرے چھتے وعد کرو بعد تیرے اس ماریا مگر تیم الواد کیا حاصل یہ قوم کے واریا واد پرستی ہور ماہ رمضان ساندر پرستی ہور اوش ماہ رمضان ساندر شب قدر ناندر زہر ایندر روپ لے اندر سکاو مگر پتیلے وریس کار رتن پنس کے دار کہوٹ چلا گر تا چاہتن دس اوبرنس نا برمانی اللہ تعالیم کو اعلان یل تل مینش دولو تل بوز تل اعلان تن میا ومن آرادان ذکری فائن ندر معیشتا رنگا مسلمانو یل تل میانی آدمی دور تیو پن پان پے تل کے سونی کتر زمین تان ذکر ولن مفسرین کرام برافن زمین تانگا سنگو پیو سہولی آپ چھو دستیا پیو پیچل تیل سراوے نیزر ونکنس اگر تل پریس لائف تو ونکنس پریزنس لائف فارمن کمپیرزن کریو تو شو واری حجاد ونکنس یمن اللہ تعالیم چھو واری فاکلتی در لیبل تھامت واری سہولی آپ دستیا تھامت مگر ہمیں باوجود اچاسو واری کنکریٹ بند رتاون واری حجاد زہری تو زہر دیلی تھامت مگر سکون یاد قرار یاد امن یاد شانتی یاد آرام یاد مطلب کیا چھ کافی صوفہ کیا چھ کافی دوا ٹیبل تے اج امی جان چھان ابا جان چھان آرام یاد مولوی صاحب دعا کر تا ابا جان شون آرام یمن تم سال سے تک مطلب بجائے زمت رستاون بھائیو مطلب سے بجائے ان کھوت کمفرٹیبل بستر پیش کرن مگر ابا جان شون آرامی جان شون آرامی کوڑی شون آرامی نقش شون آرامی ماجی شون آرامی یہ کس اندر چھو آرام تو سکون یہ شون یمن لیفن تو مدرس ان اندر صوفان اندر بکل شیخ نور الدین علیہ رحمہ دوائی سن دوائی رب زیونم دوائی لکرو دم بندگی دوائی سن دوائی رب زیونم دوائی لکرو دم بندگی دوائی سون کب تم تمیونم پاتل سنم پیم شرمن گیے مسلمانا اتندر چون چھوڑ مقام مرتب اقرار راشی اللہ تعالی بیان کرن اگر سمینش دوئے تیرائی سکون قرار تارا بیالزا
خبر پتا چلتا چیز سے خبر کی تان خبر کی گئی چیز تان وفسر و انبروکن سعب بیما رضی اللہ تعالی جلیل القدر صحابی رضی اللہ تعالی زخمی حالت اصدر کیا تم دو امروزن کیم تو گزر در خط شش واتن حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج سعب بیما رضی اللہ انتقالی اور رسول اللہ راوی کرم بیان پنج ساتر مبارک آسکر خفت دائے تیز رفتار چپانے قدم مبارک زمن پیش کرس محمد رسول اللہ کنتان پر عرض آسکون رفتار مبارک قدم مبارک آسکر تیز ہی پہم یا رسول اللہ کیا وجہ فرموک میں شپن گیا یہ خو یہ پر ملائکت المقربین اور جس برسل حضرت حمدلہ رضی اللہ تعالی جسے پر قسم حصول دن سعد بن ناظر رضی اللہ تعالی بارا یہ روائے میں یہ بانوں کی تسامیز ہوں اور احباب و اقارب و غسل جت مستعد بن معاذ رضی اللہ تعالی ان پر میلے کفن دفن کھاتے میں ان پر قبر مبارکات پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر پر صحابہ پر عرض یا رسول اللہ اسم طول معمول کنی قبری پر مگر آپ دیتیو تو یہ منصاج مبارک پنی زبور مبارک پیش گئے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر ہر وقت قبری اصحاب نال مکرم صاحب بیمار قبری اصحاب نال مکرم صاحب بیمار اس نے پر زار پار پنس پار الارس میں تو اس قبرین دنگی نیچ ریا صاحب بیمار رضی اللہ تعالی صاحب بیمار رضی اللہ تعالی میری بات ہی نہیں ہے آپ کی بات ہی نہیں ہے اللہ تعالی فرمان یہ نافرمان کی بانے میری کیوں دورن تیرچه زمین تان گتن تیرچه قبر تی تان گتن یدیوت نا اچی گوا عذاب هند نا و نحشره یوم القیامت اعما یلی محشر بقا سب دیر ایم نا فرما راسن تی من دل نا دینا پر پر دیگا رب یز جماعت دینا جا آن المال المادم دینا جا آن العلمان تی طلبان دینا جا آمین یا رب العالمین ایم نا بینا فرمان تمنزل انكرتني رفق ولا رب لما حشرتني انا وقد كنت بصيرا اي ربا تمكو اسكادت لستابلا اشهر دنيا صدر سدابا اشتابا نوعا اشهر دنيا صدر وچھا دوائے مانا تمكو اسكادت لفن كرس اي اشتاب اشبا نوعا اشلاب اشتاب بدبت اشبا کر وقولي كتبت اسكنستل بان پیائی زیب مسلم یدین چونی اسلام آباد کو یک توحید پسند آت کھانا کیا سوچوانا سزا کنستر بان پیائی زیب مسلم یدین چونی رسول پاکو سکون چمچو تکاج موجود و پر جوانو تمام بوسو زراو کا دکمان بچے آپ یہ تمام
انسان فرچائی دن نفاج فوت اسلام دیکھا واسنا حضر کبرا بردی اللہ تعالیٰ عنہ اپن میں بہت سیئے ریپا خصوص پر اتنے صاحب اچاندہ دراز کا تو خصوص معلوم سب چیرم چیرم روتوس با قوانی کے صاحب اچاندہ قوانی کے صاحب اچاندہ ایک لائیے اور بس دوستو کی منظر پندر چشم و مشن یہ حضرت خبہ عبرتی اللہ تعالیٰ عنہ سکتے جا رسول پکنا ہوئی ہے من یہ لیوات اللہ کو نزدیک حضرت خبہ عبرتی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ من نبن یہ میں یہ لیوانم چھو سوال ہے جماعت کیم تمنا آخری تو بنیخ فور سر پر مردی تو انہوں کو پڑھا نماز رکھو جوڑا نماز رکھو جوڑا فور سر پر مردی یہ جمان کرن بیان فرماون ایم پت کیا حق بطر بیان کے تمن دون حقات میں ان کیا اس کی پیت انسار حضرت خدای رضی اللہ تعالی تم زرکوت کس پر جو صدا کر حضرت خدای رضی اللہ تعالی فرمان ایم پت یہ انصاف اعضاء مبارک ہو جس میں مبارک کرتی علم یہ من کرنا اخد اعضاء مبارک قاتل وہ بس ورنے اے خدا تشریف پسند نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ نقل کفر کفر نباشر خوبات تشریف پسند چانی جائے اگر آسیہ نعوذ باللہ میں زبان چھنے دارن اگر چانی جائے آسیہ نعوذ باللہ محمد رسول اللہ فرمو اے بس بختو اے نافرمانو اے تیز زمیرو بکر نہیں تھی پسند پاس پنس گرس اندر صحیح سالم پایا مبارکہ اسواب نائی گزند آ کونڈ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ جوان شکرم پائے بایا انہیں ساب نیجن تحریک مرن مرن تو حضرت خدا عبدیون تحریک کے جوان تبنی یو ہے اس دو یہ انفت کو بے قرار ہو اس تو اس سے انفت اگر آسمان اس کو رشتی میں اتنا ڈالا ہوا تھا اتنا سر سراحت کی عرف میں اپنے آپ کو لگتا تھا یوں تو اس نے تھا دبر میں اس باپو شاید وچن آسمان کنی بگستیم نے کنی نانا گرفتار اور نجس بن زمین گو جی جنیلی قرار تیمی یہ سی پتر سرس بج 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 یا بج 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 اس پتر حضرت خدا رضی اللہ تعالی مرن مرن جو ایمان اس کن حضرت خدا رضی اللہ تعالی عنہ آپ جوان مگر اس اش ایمان اس کنی اش ایمان صالحات اس کنی اش وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم اللہ تعالیٰ شو فرماون میں شو آتو کر مسلم پہل با ایمان بنن ہمارے صالحات بجانے روح بنن سمن کر پر زمین سندر اقتدار آتا جدر کوئی اس کچھ میں آئے میں ظلم قومن شو کر مت اقتدار آتا مگر اس کار یہ تم ایمان دار بنن یہ تم ایمان صالحات بجانے روح بنن اصلاف نشو شو ہے کردار مسلمان ہو بخاری کتاب اتا جس چگاوا حجر نماز پردر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجر نماز پردران فتیر روی مبارک کر خوابن کن مسلین کن حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معمول اس کوشم حسنت خواب خواب اس میں تعبیر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر ان دو شما معمول اس کراب ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرم بیان فرمانا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو اے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں ان سے سے سامن شتیس کر مجھے میں عملی انتظر مدور ہی چھے ہوگی کیا جی فائنی سمیت اللہ کا خشفن علی کا بین یدیہ فی الجنہ اے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشرف آؤ جنت سیر کرنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر یہ بھی جنت سندر وہ تس میں روپان زمان چانے فرمان اللہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشق فرمان اے بلال نمت یہ کا سامرا شد کرمت یعنی عملی انترمیت چھے نبی سر مضور پروردگار بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنیے مقام تمہارستا با بدرین کمزور رنگوں کے انسان با
بدر مولد غلام طالب غلام ام يابين خلف يوس بلاني زندگی اندر استغاثات زیادتی کی کرن حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ اگر ہمیں باوجود یہ وفادار بنو یہ ایمان ہونا یہ اعمال صالحات بجان مقام تو مرتب کیا بھی اس پر وردگا اشت اعمال صالحات بغیر ایمان بغیر فرما بردار بند بغیر آسمان سکھان گارے بید دبن آئیت کو چھپر شار کے سوزن پر وردگا کام یہ بھی تکام رہنی شت مشروع سوئے جو تبتامت دیکھ یہ من آسابرین مورد بنو اشت نیچی زوری متحالتا اشت دنی باقی باقی